Viens devant. Viens les enfants là. C'est rigolo, non? Bon, मैं जमाल ठाकुर डिप्टी प्रेसिडेंट पाकिस्तान अवामी इंकलाब मुंडपाइम। असल में मुझे कुछ बातें ऐसी करनी थी कि जो बड़ी ज़रूरी थी। वो ये थी कि पाकिस्तान पे अटैक हुआ है। इंडिया ने पाकिस्तान पे अटैक किया है, 2 जगह पे अटैक किया है और उसके बाद पानी भी छोड़ा है पाकिस्तान के अंदर, जहाँ पे काफ़ी हद तक सैलाब भी आया। तो मैं जमाल ठाकुर बिहाफ ऑफ प्रेसिडेंट आगा हसन सैयदी बोलता हूँ कि आखिर वो क्या वजह है कि पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है वो हिंदुस्तान को खरा और कड़क जवाब नहीं देती। तो कहने का मकसद ये है सिर्फ कि जो नवाज शरीफ है उसको और जनरल कियानी को जो इंडिया ने ये हरकत की है उसके ऊपर उसको जवाब देना चाहिए, क्योंकि पूरी कौम, पाकिस्तानी कौम जो है वो इस इंतज़ार में है कि इस अटैक के जवाब में हमारी आर्मी, हमारे जनरल, ब्रिगेडियर्स और हमारा प्राइम मिनिस्टर क्या करता है। बहुत अफसोस की बात है और बड़ी दुख की बात है। हमारे हाथ में नहीं है, वरना अगर पायम के हाथ में होता और हमारे हाथ में होता तो हम किस तरीके से उन्होंने ये एक्शन किया है उसको हम रिएक्शन देते, बड़ा ठीक ठाक और बड़ा तगड़ा। अब दरवाजे के पीछे या पर्दे के पीछे पाकिस्तान आर्मी क्यों खामोश है या नवाज शरीफ क्यों खामोश है, इसका मालूम नहीं है। मगर मैं इतना कहता हूँ कि कोई भी पाकिस्तानी हो इस वक्त उसको बहुत गुस्सा है और बहुत तकलीफ़ है कि इंडिया ने ये जो 3 हरकतें की हैं ये बहुत बुरी की हैं, बहुत ही बुरी की हैं पाकिस्तान के लिए। अब हमारे ख़्याल में वक्त आ गया है क्योंकि शेलिंग हुई है, बॉम्बिंग हुई है, घर तबाह हुए हैं। तो मेरा ख़्याल है कि इस वक्त जो है पाकिस्तान आर्मी का पता लगेगा, उसको प्रूफ करना होगा कि वो आर्मी जो है इंडिया की आर्मी से ज़्यादा तगड़ी है, वो किसी भी हालत में करें। मगर हमारे ख़्याल में इस वक्त जो है फौरी तौर पे जो है एक्शन करना चाहिए। और अगर एक्शन नहीं हुआ, अगर नवाज शरीफ ने और उसकी कंपनी ने और जनरल कियानी ने ये एक्शन नहीं किया तो इसका मतलब ये हुआ कि फिर गवर्नमेंट ने मिल के ये इंडिया को कहा कि हम पे हमला करो, हम पे पानी छोड़ो, क्योंकि हमारे मुल्क के हालात ख़राब हैं। लोग जो हैं वो इस वक्त बहुत गालियाँ दे रहे हैं, बहुत नफ़रत में हैं। तो उनका जो तवज्जो है वो बटाने के लिए, दूसरी तरफ लगाने के लिए ये हरकत की गई है। जैसे एक दफ़ा बेनज़ीर भुट्टो ने किया था कि इंडिया में को ख़त लिखा था कि राजीव गांधी को, मेरा ख़्याल है कि पाकिस्तान पे हमला करो, इससे जो है लोगों की तवज्जो थोड़े पे बटे की साइड पे। तो कहने का मकसद ये है कि मुझे बताते ख़ुद बहुत गुस्सा है और साथ में ही आगा हसन को बहुत गुस्सा है और पायमर को बहुत गुस्सा है। और मेरा ख़्याल है कि मैं ज़्यादा दूर तक नहीं जाना चाहता, मुख्तसर ये बात करना चाहता हूँ कि आप लोग जो है ये जो इस वक्त गवर्नमेंट बैठी है ये फौरी से फौरी पहले जो है रिएक्ट करे और इस रिएक्शन को एक्शन में ले। इससे ये होगा कि हमें मालूम पड़ेगा कि जो पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है वो पाकिस्तान से कितनी मोहब्बत करती है और
پاکستان آرمی کتنی پاکستان قوم کی اور پاکستان سے کتنی محبت کرتی ہے. باقی جو پالیسیز ہیں, پیچھے جو گیم کھیلا جا رہا ہے, یا یونائٹڈ اسٹیٹ کے ساتھ مل کے گیم کھیلا جا رہا ہے, یا سعودی عربیہ کے ساتھ مل کے گیم کھیلا جا رہا ہے, یا ان کن کے یہ ٹٹو بنے ہیں آپ لوگ سب لوگ, اور کس کے جو غدار بنے ہیں آپ لوگ, اس کا ہمیں معلوم نہیں ہے. لیکن ہمیں معلوم ہے کہ اگر پاکستان کی بقا پہ, اگر قائد اعظم کی, اور میں ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں بہاف آف آغا حسن سید, کہ جو قوم قائد اعظم کے گھر کو تباہ کرتا ہے, جو لوگ, جن لوگوں نے پاکستان کے قائد اعظم کی محمد علی جناح کے گھر کو تباہ کیا اور پاکستان سوئی رہی, مجھے اس بات پہ بڑا افسوس ہے کہ وہ قوم جو ہے اس قدر جو ہے وہ نااہل ہو چکی ہے. یہاں تک کہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویریں بنی اور ان کے پر خاکے بنے, اور کیا نام ہے, اب جو ہے وہ کیا نام ہے, آرمی کے اوپر اٹیک ہوئے, اور بہت ساری ایسی جو باتیں ہوئی ہیں, اس کے باوجود جو ہے وہ قوم سوئی پڑ رہی ہے. میں نہیں سوچ سکتا تھا کہ ان 65 سالوں کے اندر اور 65 کی جنگ کے بعد لوگ اتنے بے حس ہوں گے, اتنے یعنی کہ مدہوش ہو جائیں گے کہ ان کو انقلاب کا نعرے کی آواز نہیں آ رہی, اور اگر آ بھی رہی ہے تو وہ لوگ سو رہے ہیں. تو میں بیاف آف پریزیڈنٹ آغا حسن کہتا ہوں کہ آپ لوگ, پاکستانی قوم, چاروں پانچوں صوبے کے لوگ اکٹھے ہو جاؤ. آج بھی آپ لوگوں کو ہم پھر تنبیہ کرتے ہیں کہ آپ لوگ اکٹھے ہو جاؤ, پاکستان عوامی انقلاب القائم کے جھنڈے کے تلے نیچے آ جاؤ, اور ایک معاشرے کو, ایک سسٹم کو, ایک سٹرکچر کو پاکستان کو سیٹ اپ کریں گے مل کے. کیونکہ کوئی بھی پاکستان کا جو پارٹی ہے وہ, چاہے وہ ڈکٹیٹرشپ ہو, چاہے وہ پولیٹیکل ہو, چاہے وہ اسلامک ہو, وہ پاکستان کو سیٹ اپ نہیں کر سکتی, کیونکہ اس کے لیے خاص پالیسیز چاہیے ہوتی ہیں, اور جو کہ وہ پالیسیز ہمارے پاس ہیں. بہرحال مختصر یہ میں لمبی بات نہیں کرنا چاہتا. ہمارا جو ڈیمانڈ ہے جنرل کیانی سے اور تمام جرنیلوں سے اور پرائم منسٹر سے, کہ جو پاکستان پہ اٹیک ہوا ہے اور جو پاکستان پہ پانی چھوڑا گیا ہے اس کا فوری طور پہ ایکشن لیا جائے, اور اخباروں میں اور پبلک کے سامنے پروف دیا جائے کہ آپ لوگ جو ہیں محب وطن ہیں, اور ملک کی سے محبت کرتے ہیں, ملک کے لوگوں سے محبت کرتے ہیں, ملک کی مٹی سے محبت کرتے ہیں. تو آپ لوگوں کو فوری طور پہ ریئیکٹ کرنا چاہیے, اور ہم آپ کے ریئیکشن کا انتظار کریں گے. نہیں تو پھر اس کے بعد اگر میری اگلی تقریر آئے گی تو وہ بہت ہی سخت ہوگی آپ سب کے لیے, چاہے وہ جرنیل ہوں, بریگیڈیئر ہوں, کرنل ہوں, کیپٹن ہوں, آرمی ہو, اور چاہے وہ سول گورنمنٹ ہو, چاہے وہ نواز شریف کی حکومت ہو, چاہے وہ پال جیک کس کی بھی حکومت ہو. اس کے لیے پھر میرا ریئیکشن جو ہوگا آغا حسن کا ہوگا وہ بہت برا ہوگا. تو میں پاکستان کی قوم کو بھی بولتا ہوں کہ ایک بار پھر بولتا ہوں کہ پاکستان عوامی انقلاب قائم جو ہے وہ اس ملک کا حل ہے, اور اس ملک کو سیٹ اپ کر سکتی ہے. ہر بدکاری, ہر حرامزدگی, ہر کمینگی, ہر چور ڈکیٹی, ہر جو بدکاری وہاں پہ ہو رہی ہے, اس کا کلا کما جو ہے وہ جو ہے جمال ٹاکو اور آغا حسن کر سکتے ہیں. اگر بات سمجھ میں آتی ہے تو جلدی سمجھ جائیں, کیونکہ اگر لیٹ ہو گیا تو پھر نہ پاکستان ہوگا اور نہ آپ لوگ. اب میں اجازت چاہتا ہوں, اب مجھے اجازت دیں. میں نے اپنا ٹائم نکالا ہے بہت, کیونکہ میں بہت بزی انسان ہوں, لیکن اس کے باوجود اگر پریزیڈنٹ آغا حسن اور میں پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں تو ہمیں کوئی لالچ نہیں ہے, اپنے وطن کی ہمیں حب ہے اور تکلیف ہے, تو اس لیے بولتے ہیں. تو اگر عقل مند کو اشارہ ہی کافی ہے, سمجھے نا. اگر آپ لوگوں کی سمجھ میں آ جائے بات تو بہت اچھی ہے. پاکستان زندہ باد, پائندہ باد. خدا حافظ.